خمس أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. سبق نمبر دو، مسنون اذکار اور دعائیں. جب کسی کام کے کرنے کا ارادہ ظاہر کریں تو کہیں انشاءاللہ. ترجمہ: اگر اللہ نے چاہا. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کسی کے مرنے کی خبر یا کوئی تکلیف پہنچے یا کوئی چیز گم ہو جائے. تین چیزیں ہیں: کسی کے مرنے کی خبر، یا کوئی تکلیف پہنچے، یا کوئی چیز گم ہو جائے، تو اس وقت پڑھیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون. ترجمہ: ہم سب اللہ ہی کے ہیں، ہم سب اور ہم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اور ہم سب کو جانا ہے. کوئی کچھ دے یا اچھا سلوک کرے تو یہ کہیں جزاک اللہ خیرن. کیا کہنا ہے؟ ترجمہ: اللہ آپ کو بہتر بدلہ عطا فرمائے، اللہ آپ کو بہتر. جی، میرا نام اسناد ہے. جب کسی چیز کا ارادہ کرے تو پڑھے انشاءاللہ، جو اللہ نے چاہا. جب کسی کے مرنے کی خبر ملے یا تکلیف پہنچے یا کوئی چیز گمے تو پڑھے انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کا ترجمہ: ہم سب اللہ کے ہیں، ہم سب کو اللہ کے پاس جانا ہے. اور جب کوئی ہدیہ پیش کرے تو کہیں جزاک اللہ خیرن، اللہ تمہیں بہتر بدلا.